लाहौर में महंगाई ने पंजे गाड़ लिए। शहर में आटे की किल्लत पैदा होने का खतरा मंडलाने लगा है। सरकारी गोदामों में गंदम सिर्फ 2 रोज के लिए रह गई। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने बैरून मुल्क शहर से सरकारी गंदम उठाने से इनकार कर दिया है। लाहौर में महंगाई ने पंजे गाड़ लिए हैं। शहर में आटे की किल्लत पैदा होने का खतरा भी मंडलाने लगा है। सरकारी गोदामों में गंदम सिर्फ 2 रोज के लिए रह चुकी है। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने बैरून शहर से सरकारी गंदम उठाने से इनकार कर दिया है। आपको बताएं कि लाहौर में महंगाई ने पंजे गाड़ लिए हैं। शहर में आटे की किल्लत पैदा होने का खतरा मंडलाने लगा है। सरकारी गोदामों में गंदम सिर्फ 2 रोज के लिए रह गई। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने बैरून मुल्क शहर से सरकारी गंदम उठाने से इनकार कर दिया है। आपको बताएं लाहौर में महंगाई ने पंजे गाड़ लिए हैं और शहर में आटे की किल्लत पैदा होने का खतरा मंडला रहा है। चेयरमैन फ्लोर मिल्स एसोसिएशन का इस हवाले से क्या मौकिफ है, आपको सुनवाते हैं। भाई इस वक्त गंदम जो सिर्फ 45 रह गई है पूरी, तो उसकी वजह से ये है किल्लत पैदा हो जाएगी। 2 दिन का सिर्फ माल रह गया है इस गोदामों में। 3 गोदाम हमारे खाली हैं, रक्षबील और रायवेंज और मुगलतोरा। सिर्फ गुलबर्ग में माल है, वो 2 दिन का है। उसके बाद हम लोग बाहर नहीं जाएंगे लेने के लिए। हमें बाहर भेजना चाहते हैं, हम बाहर नहीं जाएंगे दूसरे जिला में लेकर। क्योंकि हमारे उनके साथ एग्रीमेंट है कि हम लोग ये हमें इधर प्रोवाइड करेंगे गंदम लाहौर के गोदामों से, वो हमें नहीं दे रहे, तो हम बाहर कैसे जाएंगे? उसके ऊपर पेनल्टी जो पड़ेंगे वो कौन पे करेगा? तो हम तो नहीं पे कर सकते ना इसमें। तो पहले भी हमारा जो केस है पेंडिंग है, बीना में गया हुआ है 25% वाला, उसका भी अभी तक फैसला नहीं हुआ। वो भी है बीना में है, तो उन्होंने 10 दिन मांगे थे, आज तक 1 महीना हो गया, उसका भी कोई फैसला नहीं हो रहा। लाहौर में चलिए, जब गंदम ही आटा महंगा कर आटा मिलेगा ही नहीं, जब गंदम नहीं होगी तो आटा कहाँ से मिलेगा? महंगाई के मारों के लिए नया अजाब। चीनी मजीद महंगी हो गई। बोरी की कीमत में 500 रुपए का इजाफा हुआ है। ओपन मार्केट में पाकिस्तानी चीनी 125 रुपए, दरामदी चीनी 90 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगी है। सारिफीन का चीनी की कीमतें फिर बढ़ने पर तहफ्फुजात का इजहार। महंगाई के मारों के लिए एक और बुरी खबर, एक नया अजाब। चीनी मजीद महंगी हो गई। बोरी की कीमत में 500 रुपए का इजाफा कर दिया गया है। ओपन मार्केट में पाकिस्तानी चीनी 125 रुपए और दरआमदी चीनी 90 रुपए फी किलो में फरोख्त हो रही है। शहरियों की जानिब से किस रद्द अमल का इजहार किया जा रहा है, आपको सुनाते हैं। चीनी तो पहले ही बहुत ज़्यादा महंगी है, हर बंदे की पहुंच से दूर हो गई चीनी। और चीनी तो एक घर की ज़रूरत, हर घर की ज़रूरत है। लेकिन ये हुकूमत को सोचना चाहिए कि चीनी की कीमत कम करनी चाहिए, क्योंकि पहले 55-57 मिलती थी। अब क्या मसला, अब क्यों नहीं कम हो रही प्राइस की? जी ये बिल्कुल ज्यादती कर रहे हैं ये लोग। और अभी आप आगे देखेंगे ये 125 के बजाय ये 150, 160, 70 पे भी इंशाल्लाह जाएगी, जो करंट सूरत हाल जो इस वक्त बनी हुई है। और खान साहब बड़े जो हैं वो दावे करते होते थे और बड़ी उन्होंने बातें की हैं कि निडर पे खड़े होके। तो मैं उनसे ये सिर्फ पूछना चाहता हूँ कि ये माफिया लगे होते हैं, माफिया को किसने पकड़ना? उधर आम अफराद के लिए सब्जी खाना भी मुश्किल हो चुका है। मुतादिद सब्जियों की कीमतों में इजाफा हो गया। अदरक की ट्रिपल सेंचुरी 285 से बढ़कर 310 रुपए किलो हो गया। लहसन 10 रुपए महंगा 280 रुपए किलो तक फरोख्त हो रहा है। मटर 220 से 250, शिमला मिर्च 190 से 200, प्याज 42 से 55 और आलू 60 से 70 रुपए किलो हो चुके हैं। आम अफराद के लिए एक और नई मुश्किल, सब्जी खाना भी अब मुश्किल हो गया है। मुतादिद सब्जियों की कीमतों में इजाफा हुआ है। अदरक की ट्रिपल सेंचुरी मुकम्मल हो गई। 285 से बढ़कर सीधा 310 रुपए किलो हो गया। लहसन 10 रुपए महंगा हुआ, 280 रुपए फी किलो में फरोख्त हो रहा है। मटर 220 से 250, शिमला मिर्च 190 से 200, प्याज 42 से 55, आलू 60 से 70 रुपए किलो में फरोख्त हो रहे हैं। शहरी इस पर क्या कहते हैं, आपको सुनवाते हैं। सब्जियाँ बहुत ज़्यादा महंगी हो गई हैं, इस वजह से हमें बेचने के लिए बहुत दुश्वारी होती है। कोई लोग सब्ज़ी खाते नहीं है। दाल है, दाल उसका रेट भी ज़्यादा है। आलू, प्याज, टमाटर सब के रेट बढ़ चुके हैं। आज पता चला जी कि सब्जियों के रेट भी बढ़ चुके हैं। तो बताएं कि गरीब आदमी कहाँ पे जाएगा? वो सब्जी भी खाने से गया गरीब आदमी। महंगाई का जो जिन है वो बेकाबू हो गया। हुकूमत आए दिन अशिया खोरनोश और सब्जियों की कीमतों में इजाफा कर रही है। पाक फौज के जेर एहतमाम फिजिकल एजिलिटी एंड कॉम्बैट मुकाबलों का आगाज फोर्ट्रेस स्टेडियम में किया गया है। ISPR का ऐसा बताना है। दुर नायाब हमारे साथ मौजूद है, उनसे मजीद डिटेल्स लेंगे। दुर नायाब, बताइएगा इन मुकाबलों के हवाले से। नेशनल मुकाबले जिनको पेसिस कहा जाता है, उसका इनेकाद हो चुका है और आज फोर्ट्रेस स्टेडियम में एक प्रोग्राम भी हुई और पहले मुकाबले का
दौर भी चला। इस मौका पर मेहमान खुसूसी IG ट्रेनिंग पाक फौज मेजर जनरल सैयद मोहम्मद अदनान थे। इसके साथ साथ इस पेसिस मुकाबले में 101 इंटरनेशनल टीमें पाकिस्तान समेत शामिल हैं। IFF का कहना है कि ये मैचेस जो हैं ये बहुत ही जिस्मानी मशक्कत और मेहनत तलब मैचेस होंगे और इससे पाकिस्तान की जो मेहमान नवाजी है उसको फ़रोग़ भी मिलेगा। पाकिस्तान पेसिस मुकाबलों के जरिए पूरी दुनिया में अमन के पैगाम देगा। जी बहुत शुक्रिया दुरनायाब। जाली NOC के इजरा से बचने के लिए बड़ी इस्लाहात। टीपा ने जाली NOC से बचने के लिए बड़ी इस्लाहात की हैं। टीपा की तारीख में पहली बार सिक्योरिटी फीचर्ड पेपर NOC का इजरा किया जाएगा। सिक्योरिटी फीचर्ड पेपर पर NOC के इजरा की बाकायदा मंजूरी दे दी गई है। चीफ इंजीनियर अब्दुल रज़ाक चौहान ने इजरा की मंजूरी दी थी। टीपा के मोनोग्राम के साथ सादा कागज पर कीमती NOCs का इजरा हो रहा था। टीपा पेट्रोल पंप्स, पार्किंग का इंफ्रास्ट्रक्चर NOC सादा कागज पर जारी कर रहा था। टीपा बिल्डिंग रोड इंफ्रास्ट्रक्चर का NOC सादा कागज पर जारी कर रहा था। अब क्या इस्लाहात की गई हैं जानेंगे। दुरनायाब हमारे साथ मौजूद हैं। दुरनायाब बताइएगा। टीपा में तारीख की पहली दफ़ा जो है वो NOCs का इजरा जो है वो सफ़ेद कागज़ की बजाय स्पेशल सिक्योरिटी फीचर पेपर पे किया जाएगा। इससे कबल तमाम NOCs जिसमें पेट्रोल पंप की अगर NOCs की बात की जाए, पार्किंग के NOCs की बात की जाए, पब्लिक बिल्डिंग और रोड इंफ्रास्ट्रक्चर के NOCs की बात की जाए, तो उसके NOCs जो हैं वो सफ़ेद कागज़ पर जारी हो रहे थे, जिससे जो है वो जालसाजी का भी खदशा था और जाली NOCs भी मार्केट में आ जाते थे। अब बाकायदा सिक्योरिटी फीचर्स पेपर होंगे जिसके ऊपर सीरियल नंबर दर्ज होगा, मोनोग्राम होगा और पेपर पे खसूसी डिज़ाइनिंग होगी, बॉर्डर पेपर होंगे और हर NOC जो है वो मुख्तलिफ रंगों के NOCs के जो पेपर्स हैं उसका इजरा किया जाएगा। ये तमाम फैसले जो हैं वो चीफ इंजीनियर टीपा अब्दुल रज़ाक चौहान ने किए थे, जिस पे इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। तमाम NOCs के जो साफ पेपर हैं वो छप के नए सिक्योरिटी फीचर पेपर टीपा को मौसूल हो गए और आइंदा NOCs जो हैं वो बजाय एक सफ़ेद कागज़ के रंगीन सिक्योरिटी कलर्ड फीचर पेपर्स पे जो जारी किए जाएंगे। बहुत शुक्रिया दुरनायाब। नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस। नैब केसेस में नामजद मुल्जिमान की रिलीफ के लिए लाइनें लग गई। मुख्तलिफ रेफरेंसेस में नामजद 42 मुल्जिमान की बरियत की दरख्वास्तें दायर। मुल्जिमान ने शहर की 6 एहतसाब अदालतों में दरख्वास्तें दायर की। तो आपको बताएं कि नैब केसेस में नामजद मुल्जिमान की रिलीफ लेने के लिए लाइनें लग चुकी हैं। मुख्तलिफ रेफरेंसेस में नामजद 42 मुल्जिमान की बरियत की दरख्वास्तें दायर हो चुकी हैं। राव दिलशाद हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से मजीद डिटेल्स लेंगे। जी राव दिलशाद हुसैन। चूँकि अब नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस भी नाफज कर दिया गया, जिसके बाद अब जो मजमूई तौर पर रेफरेंसेस दाखिल किए गए थे उनकी तादाद 42 है और 42 ऐसे मुल्ज़िमान हैं जिनको नामजद मुल्ज़िम किया गया था। लेकिन अब उनकी जानिब से नए तरमीमी ऑर्डिनेंस के नफाज के बाद अब दरख्वास्तें दायर की गई हैं कि उनकी फौरी तौर पर केसेस ख़त्म किए जाएँ और बरी किया जाए मुकदमात में से। आपको ये बताएँ कि साफ पानी कंपनी में राजा कमरुल इस्लाम जो रहनुमा हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, इन समेत 18 मुल्ज़िमान ने जो है वो बरियत की दरख्वास्तें दायर की हैं। इसी तरह से गुजरात पुलिस के इस रेफरेंस में साबिक CTO लाहौर इजाज़ जो है वो राय इजाज़ की जानिब से भी दरख्वास्तें दी गई हैं, जबकि 10 दीगर मुल्ज़िमान ने भी इसी तरह से नैब रेफरेंसेस से बरियत की दरख्वास्तें दायर कर दी हैं। आपको बताएँगे पंजाब यूथ फेस्टिवल में नामजद साबिक DG स्पोर्ट्स डॉक्टर उस्मान अनवर ने भी दरख्वास्त दी है, जबकि पंजाब यूनिवर्सिटी में जो केस था उस हवाले से साबिक वाइस चांसलर डॉक्टर मुजाहिद कामरान ने भी बरियत की दरख्वास्त जो है वो दायर कर दिया। आपको बताएं कि नैब ऑर्डिनेंस के मुताबिक ऐसा इकदाम जो कि जिससे सरकारी ख़जाने को नुकसान ना पहुँचे वो नैब कार्रवाई के ज़ुमरे में नहीं आता। इसी तरह से वीडियो रिकॉर्डिंग के हवाले से भी मुख्तलिफ जो दरख्वास्तें हैं वो भी दायर की गई हैं, जिसमें ये इस्तदा की गई है कि गवाहान के बयान जो है वो रिकॉर्ड ना किए जाएं। आपको बताएं कि मजमूई तौर पर 42 ऐसे रेफरेंसेस में नामजद मुल्ज़िमान हैं जिन्होंने ये दरख्वास्तें दायर कर दी हैं। जी बहुत शुक्रिया। राव दिलशाद हुसैन हमारे साथ थे, हमें तफसीलन अपडेट कर रहे थे। अभी आपको बताएं टीवी फिल्म स्टेज के लेजेंड और सीनियर अदाकार आसिम बुखारी के साथ फ्रॉड हो गया। सीनियर अदाकार आसिम बुखारी को 2,20,000 की जाली टिकट्स दे दी गई। आसिम बुखारी ने मॉडल टाउन के रिहायशी शबीर से लंदन की टिकट ली थी। जैन मदनी हुसैनी हमारे साथ हैं, उनसे मजीद जानेंगे। जैन बताइएगा, फ्रॉड होने पर थाना मॉडल टाउन में दरख्वास्त दे दी गई है, पुलिस की जानिब से क्या कार्रवाई में मिलाई गई अब तक? जी बिल्कुल,
ٹی وی فلم اور اسٹیج کے لیجنڈ اداکار، پرائڈ آف پرفارمنس اداکار عاصم بخاری کے ساتھ شبیر نامی ٹریول ایجنٹ نے جو ہے وہ فراڈ کیا ہے. 2,20,000 روپے کی لندن کی ٹکٹس ان کو جعلی دے دی، جس پر انہوں نے تھانہ ماڈل ٹاؤن میں جو ہے وہ درخواست دی. لیکن درخواست دینے کے بعد بھی پولیس جو ہے وہ کوئی کاروائی جو ہے وہ عمل میں نہیں لا رہی. اس حوالے سے عاصم بخاری کا یہ کہنا ہے کہ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ وہ دھرنوں کی ڈیوٹی میں مصروف تھی، جس وجہ سے وہ ان کے کیس کی طرف جو ہے وہ دھیان نہیں دے رہی. اور عاصم بخاری نے اعلیٰ حکام سے بھی اپیل کی ہے کہ وہ لیجنڈ فنکار ہیں، انہیں حکومت کی جانب سے پرائڈ آف پرفارمنس بھی مل چکا ہے. براہ کرم وہ جو ہے اعلیٰ حکام اس پر نوٹس لیں اور ان کے ساتھ ہونے والے فراڈ پر جو ہے وہ کاروائی عمل میں لائی جائے. بہت شکریہ. زین مدنی حسینی ہمارے ساتھ تھے، ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. اسپیکر پنجاب اسمبلی سے اوورسیز پاکستانی کمیشن کے وفد کی ملاقات. وفاقی وزیر آبی وسائل مونس الہی بھی ملاقات میں موجود تھے. وائس چیئرمین اوورسیز پاکستانی کمیشن پنجاب سید طارق محمود کی سربراہی میں ملاقات کی گئی. اوورسیز پاکستانیوں کی خدمات فراموش نہیں کر سکتے. چودھری پرویز الہی کا اس موقع پر مزید کہنا تھا کہ سمندر پار پاکستانی ہمارا سرمایہ ہے. مزید کیا کہتے ہیں، ملاقات کیسی رہی، جانیں گے. عمر اسلم ہمارے ساتھ موجود ہیں. عمر اسلم بتائیے گا. آج اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی اور وفاقی وزیر آبی وسائل چودھری مونس الہی سے وائس چیئرمین اوورسیز پاکستانی کمیشن پنجاب سید طارق محمود الحسن کی سربراہی میں وفد کی ملاقات ہوئی. اس ملاقات کے موقع پر اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ ملک کی معیشت کی مضبوطی کے لیے اوورسیز پاکستانیوں کی خدمات فراموش نہیں کر سکتے. ان کا کہنا تھا کہ اوورسیز پاکستانیوں کا کردار پاکستان کی ترقی میں ہمیشہ ہی اہم رہا ہے. چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ سمندر پار پاکستانی ہمارا سرمایہ ہے، جبکہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے مسائل کا حل اولین ترجیحات میں شامل ہے. پرویز الہی نے کہا کہ تارکین وطن کے مسائل کے حل کے لیے جامع پالیسی بنائیں گے، جبکہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے حقوق کے لیے جو ہے وہ کام کر رہے ہیں. جی بہت شکریہ. عمر اسلم ہمارے ساتھ تھے، اپڈیٹ کر رہے تھے. ایم ڈی سوئی ندرن گیس علی جے ہمدانی کی ایپٹما ہیڈ آفس آمد. مرکزی چیئرمین ایپٹما عبدالرحیم ناصر اور سینئر وائس چیئرمین پنجاب کامران ارشد کی ملاقات. ایپٹما کی قیادت نے واضح کیا کہ برآمدات میں اضافے کا تسلسل برقرار رکھنے کے لیے توانائی کی بلا تعطل فراہمی بہت ضروری ہے. اس موقع پر پرویز ملک کے اصالِ ثواب کے لیے فاتح خوانی بھی کی گئی. ایم ڈی سوئی ناردرن گیس علی جے ہمدانی نے ایپٹما ہیڈ آفس کا دورہ کیا. مرکزی چیئرمین ایپٹما عبدالرحیم ناصر اور سینئر وائس چیئرمین پنجاب کامران ارشد سے ملاقات کی. اس موقع پر ایم این اے علی پرویز ملک، جنرل مینیجر سرینا ٹیکسٹائل انڈسٹری سید جاوید اختر، ڈپٹی ایم ڈی آپریشن سوئی گیس سہیل گلزار، چیف فائنانس آفیسر فیصل اقبال، جی ایم بزنس وجیہہ انور، جی ایم ڈسٹریبیوشن کیسر مسعود، ایپٹما ممبران محمد انجم، محمد عرفان، محمد عمیر سمیت دیگر بھی موجود تھے. لیگی رہنما پرویز ملک مرحوم کے اصالِ ثواب کے لیے دعا کی گئی. مرکزی چیئرمین ایپٹما عبدالرحیم ناصر اور سینئر وائس چیئرمین پنجاب کامران ارشد نے ایپٹما کی کارکردگی پر بریفنگ دی. انہوں نے بتایا کہ معیشت کا زیادہ بوجھ ٹیکسٹائل سیکٹر نے اٹھایا ہوا ہے. برآمدات میں اضافے کا تسلسل برقرار رکھنے کے لیے توانائی کی بلا تعطل فراہمی بہت ضروری ہے. اور ایکسپورٹس جو کہ $13 بلین تھی، $13.5 بلین تھی، لاسٹ ایئر وی کلاکڈ ایٹ $15.6 بلین. ابھی جو ہمارا ٹرینڈ جا رہا ہے، وی گونا close at $21 billion. Okay. And this is all Pakistan. This is all Pakistan. Yes. The textile. This is only textile, but all Pakistan. ایم ڈی سوئی ناردرن گیس علی جے ہمدانی نے کہا کہ ٹیکسٹائل سیکٹر کو گیس کی فراہمی ان کی ترجیحات میں شامل ہے، تاہم ان کا انحصار گیس کی دستیابی پر ہے. Figures are, if I have a quick look on it, they are semi-accurate. Some areas are okay. I can see. On a Pakistan level, consumption is somehow okay, but industrial consumption is not at this level. But again, interpretation ki baat hai. We'll have to look into it. But it should be much more. ایپٹما کی جانب سے واضح کیا گیا کہ ٹیکسٹائل سیکٹر سے کروڑوں افراد کا روزگار وابستہ ہے. گیس کی فراہمی میں تعطل آیا تو اس کے معیشت پر بھی منفی اثرات ہوں گے. کیمرامین جعفر بٹی کے ہمراہ سعید احمد، سٹی 42. کو کی آن لائن بلنگ میں کروڑوں روپے کے فراڈ کا انکشاف ہوا ہے. موبائل کیش کے نمائندگان اور ریسکو ملازمین کی مبینہ ملی بھگت سے کمپنی کو نقصان پہنچایا گیا. صارفین سے بلوں کی پوری وصولی کی گئی، جبکہ لیسکو کے کھاتے میں بل کم ظاہر کیا گیا.
آن لائن بلنگ سے صارفین کو سہولت ملی تو فراڈ کے راستے بھی ڈھونڈ لیے گئے۔ لیسکو کی آن لائن بلنگ میں کروڑوں روپے کی کرپشن اور فراڈ کا انکشاف ہوا ہے۔ موبائل بلنگ کے ذریعے صارفین سے بلوں کی پوری وصولی کی گئی، لیکن لیسکو ملازمین کی مبینہ ملی بھگت سے بل کم جمع کرایا گیا۔ اپنی جیبیں بھرنے والوں نے کمپنی کو ریونیو کی مد میں کروڑوں روپے کا نقصان پہنچایا۔ ہیرا پھیری کے بعد اس دھندے میں موبائل کیش کا کاروبار کرنے والے اور لیسکو کی کالی بیڑے ملوث ہیں۔ لیسکو دستاویزات کے مطابق بلوں میں ترمیم کی گئی، کمپنی کے کھاتے میں بل کم ہو گیا جبکہ صارف نے پورا بل جمع کرایا۔ انتظامیہ کی جانب سے معاملے کی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ شہریوں نے کہا ہے کہ وہ آن لائن بل جمع کراتے وقت فوری میسج کی وصولی پر اصرار کریں۔ دکاندار کی جانب سے صرف مہر لگانے سے ان کا بل جمع نہیں ہوتا۔ شاہد سپرا، سٹی 42۔ اراضی ریکارڈ سے متعلق ورلڈ بینک کے اشتراک سے پنجاب اربن لینڈ انہینسمنٹ پروجیکٹ شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پروجیکٹ کے لیے 25 ارب کا سافٹ لون اور ورلڈ بینک 5 سالہ مدت کے لیے پنجاب حکومت کو فراہم کرے گا۔ اراضی ریکارڈ سے متعلق ورلڈ بینک کے اشتراک سے پنجاب اربن لینڈ انہینسمنٹ پروجیکٹ شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پروجیکٹ کے لیے 25 ارب کا سافٹ لون اور ورلڈ بینک 5 سالہ مدت کے لیے پنجاب حکومت کو فراہم کرے گا۔ پنجاب اربن لینڈ انہینسمنٹ پروجیکٹ GIS بیس سسٹم پر مشتمل ہوگا۔ جغرافیکل انفارمیشن سسٹم سے اراضی اور جائیداد کا ریکارڈ 1 کلک پر دستیاب ہوگا۔ پنجاب اربن لینڈ انہینسمنٹ پروجیکٹ پر بورڈ آف ریونیو، PLRA اور PDMA عمل درآمد کرائیں گے۔ GIS پروجیکٹ سے کسی بھی فرد کی ملکیتی اراضی کسی بھی ڈسٹرکٹ میں ہونے کا فوری پتہ چل سکے گا۔ پنجاب اربن لینڈ سسٹم انہینسمنٹ پروجیکٹ کے تحت صوبے کے 25,000 سے زائد مزاجات کا GIS بیسڈ ریکارڈ مرتب ہوگا۔ لاہور سمیت صوبہ بھر کی رہائشی اور زرعی اراضی کا مکمل ریکارڈ بمالکان 1 کلک پر دستیاب ہوگا۔ سرکاری اراضی پر ناجائز طور پر قابضین کا تعین بھی ہو سکے گا۔ ایونیو 1 میں پرانی رنگ روڈ کی الائنمنٹ کے لیے چھوڑی گئی 500 کنال سے زائد اراضی کو کمرشل استعمال میں لانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ LDA نے 5 مرلہ کے 100 پلاٹس کی بیلٹنگ کے ذریعے الاٹمنٹ کی تجویز دے دی ہے۔ LDA ایونیو 1 میں کمرشل پلاٹس کی تخلیق کا پلان بنایا گیا۔ ایونیو 1 ڈائریکٹوریٹ کی جانب سے ڈیزائن، نقشہ اور حتمی پلان کی منظوری DG LDA دیں گے۔ تجویز کے مطابق C بلاک سے مہلکہ 5 مرلے کے 100 پلاٹس کو تخلیق کیا جائے گا۔ پلاٹس کو LDA سٹی طرز پر بیلٹنگ کے ذریعے الاٹ کیا جائے گا۔ پلاٹس کے لیے 2.5 سے 3 کروڑ روپے بنیادی رقم رکھنے کی تجویز دی گئی ہے۔ تجویز کے مطابق LDA ایونیو 1 میں بیلٹنگ میں کامیاب شہریوں کا 50% پر قبضہ دیا جائے گا۔ LDA ایونیو 1 کمرشل پلاٹس کے پلان سے 3 ارب کا ریونیو حاصل ہونے کا امکان ہے۔ تعلیمی بورڈ نے امتحانی عملے کے معاوضوں میں 80% تک اضافہ کر دیا ہے۔ میٹرک پیپر چیک کرنے کا معاوضہ 35 سے بڑھا کر 40 روپے، سپرنٹینڈنٹ کا سنگل شفٹ کا معاوضہ 900 سے بڑھا کر 1500 روپے، ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کا معاوضہ 700 سے بڑھا کر 1000 ہو گیا۔ ریزیڈنٹ انسپیکٹر کا معاوضہ 500 سے بڑھا کر 800، ڈسٹریبیوٹنگ انسپیکٹر کا معاوضہ 700 سے بڑھ کر 900، موبائل انسپیکٹر کا معاوضہ 600 سے بڑھ کر 900۔ اسی طرح ویجیلنس انسپیکٹر کا معاوضہ 1250 سے بڑھا کر 1400، واٹر مین، سویپر اور درجہ چہارم کا 1 دن کا معاوضہ 300 روپے کر دیا گیا ہے۔ نئے معاوضے کا اطلاق آئندہ تعلیمی بورڈ کے تحت ہونے والے امتحانات میں ہوگا۔ سپروائزر مارکنگ کا مرکز کا معاوضہ 700 سے بڑھ کر 1000 روپے کا ہو گیا ہے۔ پیپر سیٹر کا معاوضہ 1500 روپے سے بڑھا کر 2500 روپے کر دیا گیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں پیش ہونے والے وکلا کے لیے آج سے گاؤن پہننا لازمی قرار دیا گیا ہے۔ گاؤن کیوں پہنا جاتا ہے، اس کی تاریخی اہمیت کیا ہے، گاؤن پہننے والے وکلا کی اکثریت بے خبر ہے۔ سٹی 42 کے وکلا سے گاؤن پہننے کی تاریخ بارے اہم سوالات۔ گاؤن پہننے کا رواج کوئی نیا نہیں، بلکہ انگریز دور سے اس کو لائرز کا پروفیشن سمجھ کر پہنا جا رہا ہے۔ عدالتوں میں آنے والے پریشان حال سائلین کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے گاؤن کا رنگ سیاہ رکھا گیا۔ کمر پر گاؤن میں ایک چھوٹی سی جیب بنائی گئی ہے۔ یہاں سائل اپنی بساط کے مطابق فیس ڈال دیتا تھا۔ وکیل سائل کی فیس سے بے نیاز ہو کر کیس کی پیروی کرتے تھے۔ گاؤن کی روایت بڑی پرانی ہے ہماری، اور اس میں بیسیکلی ہوتا یہ تھا کہ گاؤن کے بیک پہ پاکٹس ہوتی تھی۔ ان پاکٹس میں کلائنٹس اپنی مرضی سے، سائل اپنی مرضی سے کچھ نہ کچھ نذرانہ کو فیس ڈال جاتے تھے۔ اب کرنٹلی تو میرے خیال میں ہم فیس لیتے ہیں اور بڑی پراپر فیس لیتے ہیں، تو یہ ٹریڈیشن گاؤن کی وہ والی پاکٹس والی تو ختم ہو چکی ہے، اور گاؤن کی بھی ختم کر رہی ہے، ویدر کے اکارڈنگ تو مناسب ہوگا۔ یہ جو گاؤن ہے اس میں اس کی جیب جو پیچھے لگی، اس میں آج تک کسی نے پیسے نہیں ڈالے،
اور یہ دس از اے سمبل کہ یہ ہوتی اسی لیے ہے کہ جو ہے نا وہ لوگ اس میں کلائنٹس اس میں فیس اس میں ڈالتے تھے. وکیلوں نے کبھی فیس اس کلائنٹ سے نہیں مانگی تھی. فوج کا مقصد یہ ہے کہ پیسے پیچھے ڈالے, وکیل ڈائریکٹ پیسے نہ لے. کتنے آج تک دیے؟ کسی نے بھی نہیں دیے, ڈائریکٹ ڈیل کرتے ہیں یہ سبھی. سٹی 42 نے وکلا سے اس حوالے سے سوال کیا تو کئی بے خبر نکلے. سب وکلا نے اس بات پر اتفاق کیا کہ گاؤن صرف رسمی طور پر پہنا جاتا ہے اور کبھی کسی سائل نے گاؤن کی جیب میں فیس نہیں ڈالی. گاؤن جو ہماری یونیفارم میں لازمی اس کا پارٹ ہے. یہ نومبر 1 سے سٹارٹ ہوتا ہے اور اپریل تک جاتا ہے. یہ یونیفارم کا پاس ہے, ہمارے یہ رولز اور ریگولیشن ہے نا. جو گاؤن ہے اس کو پہننے سے جو کہ ایک یہاں پہ عدالت نے سردیوں میں اسپیشلی یہ کہا ہوا ہے کہ آپ نے گاؤن پہن کے آنا ہے. گاؤن کے بازوؤں پر پڑی سلوٹیں بنیادی طور پر وہ قانونی پیچیدگیاں ظاہر کرتی ہیں جسے وکیل اپنی قانونی مہارت سے عدالت میں حل کرتا ہے. اب وقت کے ساتھ ساتھ قوانین سمیت بہت کچھ بدل گیا, مگر نہیں بدلا تو گاؤن پہننے کا رواج نہیں بدل سکا. وکلا کا کہنا تھا کہ گاؤن کو صرف رواج کے طور پر پہن رہے ہیں, اس سے زیادہ اس کی کوئی اہمیت نہیں. گاؤن پہننے کے مقاصد تو عظیم ہیں, لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کو پہننے والے بھی اس کی اہمیت کو بھول چکے ہیں. کیمرامین محمد عباس بٹ کے ہمراہ ملک محمد اشرف, سٹی 42. اور ابھی آپ کو بتائیں سیاست کے ساتھ ثقافت کے رنگ. این 133 کے ضمنی انتخاب میں پیپلز پارٹی کا انتخابی مہم اور ڈاچی کا استعمال. جیالوں کا کہنا ہے کہ این 133 کے عوام پیپلز پارٹی کو ووٹ دیں گے. این 133 کے ضمنی الیکشن کے سلسلے میں پیپلز پارٹی کا منفرد انداز. پیپلز پارٹی نے ضمنی انتخاب کے لیے ڈاچی کے ذریعے انتخابی مہم شروع کر دی. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا.